बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक ऑफिशियल चैनल और मैं हूं अमान भट्ट। आज के वीलॉग में बात की जाएगी ताहयात नाअहली केस के हवाले से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज ईसा के रिमार्क्स के हवाले से। साथ साथ यहाँ पे आज के वीलॉग में आपको खबर दी जाएगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मैदान में उतर आई, और साथ साथ इस वीलॉग में जिक्र किया जाएगा बाऊजी की लंदन रवानगी की तैयारियां मुकम्मल, और साथ साथ सेनेट के अरकान और चेयरमैन सेनेट के खिलाफ जो है वो सुप्रीम कोर्ट में तौहीन अदालत की दरख्वास्त जो है वो दायर कर दी गई है। अपने मौजू पे आने से पहले गुजारिश करूंगा कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन दबा दें ताकि आपको आने वाले तमाम तज्जियों और खबरों के बारे में आगाही मिलती रहे और आपका और मेरा रिश्ता यूं ही जुड़ा रहे। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा रहीम और करीम और मेहरबान है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज ईसा ने ताहयात नाअहली केस का जो है वो फैसला महफूज कर लिया है, और महफूज करके वो फैसला जो है उसको रख दिया गया है। और साथ साथ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइज ईसा का कहना था कि वक्त आने पे इस महफूज फैसले को सुनाया भी जाएगा। साथ साथ इस फैसले के हवाले से कुछ मेरे पास जो तफसीलात है वो आपको बताता चलूँ कि जी फैसला जो है वो महफूज कर लिया गया है। साथ साथ चीफ जस्टिस के रिमार्क्स थे कि अगर ये काम प्रॉपरली पार्लियामेंट को ही सौंप दिया जाए तो ये पार्लियामेंट ही करे, क्योंकि एक आमिर डिक्टेटर ने जो है वो अपने फायदे के लिए इस कानून को, इस शिक को जो है वो बिल मंजूर करवाया था। और जो अगर ये प्रॉपरली हम अगर पार्लियामेंट के सपुर्द ये काम कर दे तो बेहतर होगा। साथ साथ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने बड़े ही सख्त अल्फाज में कहा कि एक आम कैंडिडेट के लिए इतनी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, उसको इलेक्शन लड़ने के लिए, उसके कागजात के नामजदगी मंजूर होने के लिए, तो जो शख्स नाअहल एक दफा हो चुका है तो उसको क्यों ना ताहयात नाअहल ही किया जाए। इन अल्फाज सुनने के बाद से मियां नवाज शरीफ और रायवर्ण में इस टाइम जो है वो मातम और सोग का समा है, क्योंकि चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा के बारे में कहा जा रहा था कि वो एक पार्टी की सूरत में जो है वो केसेस को सुन रहे हैं, लेकिन इस रिमार्क्स के आने के बाद से लग रहा है कि कोई मियां नवाज शरीफ एंड फैमिली के लिए इंतहाई खतरनाक फैसले होने को जा रहे हैं। मैंने अपने गुज़िश्ता 2 से 3 व्लॉग्स में पहले भी जिक्र किया था बाऊजी की लंदन रवानगी का। वो इसीलिए किया था कि ये जो तमाम जितने भी केसेस हैं वो सुप्रीम कोर्ट में डाइवर्ट होते जा रहे हैं, और जस्टिस काजी फाइज ईसा बहुत ही तनकीद की जद में भी रहे हैं। और अब जाहिर बात है कि अगर जस्टिस काजी फाइज ईसा इंसाफ से हट के कोई फैसला करते हैं तो आवाम और तारीख कभी भी उनको जो है वो अच्छे अल्फाज में याद नहीं रखेगी। तो काजी फाइज ईसा साहब जहां इतने कंट्रोवर्शियल थे वहां पे वाकई इन्होंने बड़ा जबरदस्त स्टेटमेंट दिया कि जो एक दफा नाअहल हो चुका है, जो उसको दोबारा अहल करने का क्या फायदा। वो नाअहल ही ठीक है, वो इलेक्शन नहीं लड़ सकता। जिसने एक दफा मुल्क के साथ गद्दारी कर दी तो वो दोबारा भी कर सकता है। तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने बड़े अच्छे रिमार्क्स दिए। साथ साथ जो उनका ये भी कहना था कि अगर ये फैसला पार्लियामेंट को सौंप दिया जाए तो बेहतर होगा। तो अब देखना ये है कि आने वाले दिनों में ये फैसला कब सुनाया जाता है, और इस फैसले के जो असरात हैं, जो चीखें हैं, वो इस टाइम महले रायवर्ण से और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के हमायतियों की निकल चुकी हैं। साथ साथ बताता चलूं कि यहाँ पे एक करारदाद पेश की गई थी गुज़िश्ता 2 रोज पहले सेनेट में इलेक्शन को मुलतवी करवाने के लिए। उसके लिए दरख्वास्त गुजार ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से रुजू किया है, और साथ उस दरख्वास्त गुजार ने बड़े ही वाज़ेह अल्फाज में कहा है कि चेयरमैन सेनेट और अरकान के खिलाफ जो है वो तौहीन अदालत की कार्रवाई की जाए। वो इसलिए तौहीन अदालत की कार्रवाई की इस्तदा की गई है कि आपको याद होगा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने ही रात 12 बजे तक अहकामात इलेक्शन कमीशन को दिए थे कि अपने इलेक्शन का शेड्यूल पेश करें, जिसके बाद 8 फरवरी 2024 की तारीख, ठीक आज से 31 दिन बाद की तारीख जो है वो जनरल इलेक्शंस के लिए फाइनल हो गई थी। लेकिन उसके कुछ ही टाइम के बाद से जो हालात बन रहे थे, मैं अपने बहुत से व्लॉग्स में जिक्र पहले ही कर चुका हूं कि इलेक्शन जो है वो 8 फरवरी को होते हुए मुझे नजर नहीं आ रहे, क्योंकि हालात जो है मौजूदा वो कॉम्प्लिकेशंस की तरफ जा रहे हैं। सिक्योरिटी थ्रेट्स भी बताई जा रही हैं। सेनेट की जो करारदाद है ये भी पेश हुई है, इस पे तौहीन अदालत की कार्रवाई की इस्तदा की गई है दरख्वास्त गुजार की जानिब से।
اب دیکھنا یہ ہے کہ آیا سپریم کورٹ جو آلریڈی اتنے کیسز اس کے پاس ہائی پروفائل اور بڑے امپورٹنٹ کیسز ہیں، کیا وہ اس میں جو ہے وہ کیا فیصلہ دیتی ہے، یا درخواست گزار کی جو درخواست ہے وہ سنوائی کے لیے منظور کی جاتی ہے کہ نہیں۔ ساتھ ساتھ یہاں پہ آپ کو بتاتا چلوں کہ سیکٹری الیکشن کمیشن نے جی استعفیٰ دے دیا ہے۔ 2 سال کے ٹنیور پہ تھے ان کا، جولائی میں ٹنیور پورا ہونے والا ہے، لیکن ایک دم سیکٹری الیکشن کمیشن کا استعفیٰ دے دینا، یہ میں نے آج سے تقریباً 4 روز پہلے اپنے ولاگ میں جو ذکر کیا تھا، 2 اہم ترین شخصیات کی ملاقات، یہ اس ملاقات کا نتیجہ ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ سیکٹری الیکشن کمیشن کون لگاتا ہے اور کس کی مرضی کا لگاتا ہے، لیکن اب بھی بہت ہی مشکل ہو چکا ہے کہ من پسند افراد کو یا من پسند لوگوں کو نوازا جائے، کیونکہ اس ٹائم جوڈیشری بھی انیکٹیو ہے اور جو معاملات ہیں وہ بڑے ہی کنٹروورشل ہوتے جا رہے ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کے لیے۔ خاص طور پہ ان کا جو پولیٹیکل گراف ہے وہ ہیجنگ کی وجہ سے، جو منی ٹریل ہے اس کی وجہ سے، جو ڈیلز ہیں اس کی وجہ سے عوام کو جو ہے بڑے واضح طور پہ پتہ چل چکا ہے۔ تو اس ٹائم پاکستان مسلم لیگ نون کا جو گراف ہے پولیٹیکلی وہ بہت زیادہ گر چکا ہے، اور پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اس ٹائم عروج پہ، اور جو اس کی مقبولیت ہے وہ نہ ہی پاکستان بلکہ انٹرنیشنل ممالک میں بھی، آل اوور دا ورلڈ میں مقبولیت، اور خاص طور پہ جو دی اکانومسٹ نے جو عمران خان کا کالم شائع کیا، اس کالم کے بعد تو پوری دنیا میں خان کے نام کی دھوم مچ چکی ہے، اور اس کالم کے بعد ہی اسٹیبلشمنٹ اور عدلیہ جو ہے اور دیگر قانون نافذ کرنے والے اداروں کو کچھ ہوش آیا۔ ساتھ ساتھ میں نے اپنے ولاگ کے شروع میں ذکر کیا تھا کہ جی خوشخبریاں لے جی ناظرین، پی ٹی آئی کے جو لور ہیں، جو خان کے لور ہیں، ان کے لیے سب سے بڑی خوشخبری یہ آج کا دن، آج کا میرا ولاگ سیو کر لیں تاکہ بعد میں نہ کہیے گا یاد نہیں رہا۔ 12 سے 13 تاریخ، 12 سے 13 جنوری عمران خان کو ریلیز کر دیا جائے گا۔ پاکستان تحریک انصاف کے لیے خوشخبریاں، بلے کا نشان بھی واپس ملے گا۔ عمران خان کو اڈیالہ جیل سے 12 سے 13 تاریخ کے درمیان ریلیز بھی کر دیا جائے گا، اور ساتھ ساتھ تحریک انصاف جو ہے وہ مکمل طور پر انتخابات میں واش آؤٹ کرنے میں کامیاب بھی ہوگی۔ لیکن الیکشن 8 فروری کو نہیں ہوں گے، 8 فروری سے ڈیلے ہوگا۔ یہ سارا گراؤنڈ پراپرلی بنایا جا رہا ہے تاکہ، کیونکہ سپریم کورٹ میں لیول پلینگ فیلڈ کے حوالے سے بھی ریفرنس کا جو ہے وہ سماعت ہوئی ہے، اور وہ سلسلہ جاری ہے اس کی سماعت کا۔ اس میں بھی بڑے واضح طور پہ چیف جسٹس نے احکامات دیے کہ لیول پلے گراؤنڈ، تو لیول پلے گراؤنڈ کا مطلب ہے کہ اب جب 12 یا 13 تاریخ کو عمران خان جو ہے وہ رہا کر دیے جائیں گے، وہ اڈیالہ جیل سے باہر آ جائیں گے، تو اس کے بعد جو ہے وہ واقعی دمادم مست کلندر ہوگا۔ اور میرے جو آنے والے دنوں کی پریڈکشن ہے، یہ پریڈکشن میں اپنے ذاتی تجربے، ماحول کو دیکھتے ہوئے، باڈی لینگویجز اداروں کی دیکھتے ہوئے، اسٹیبلشمنٹ کا کردار دیکھتے ہوئے، سپریم کورٹ کا کردار دیکھتے ہوئے، اور جو اعلیٰ ہمارے محترم جناب الیکشن کمشنر صاحب ہیں، ان کا رویہ دیکھنے کے بعد سے ان کی باڈی لینگویج میں جو بے چینی اور کھلبلی ہے، اور خاص طور پہ باؤ جی کی جو لندن کی ٹکٹ کنفرم ہونے والی ہے بہت جلد، باؤ جی ٹھیک 2 ہفتے بعد پاکستان سے لندن فرار ہوں گے، اور یہ بھی میں آپ کو بھی بتا دیتا ہوں، باؤ جی کا کولیسٹرول لیول بڑھے گا اور ساتھ ان کو ہارٹ اٹیک آئے گا۔ اس کی بنا پر ان کو پاکستان سے جو ہے وہ لندن علاج کروانے دیا جائے گا، یعنی جتھے دی کھوتی اتھے ہی آن کھلوتی۔ تو خان صاحب کے لیے بہت خوشخبریوں کا ٹائم آ چکا ہے۔ پراپرلی پی ٹی آئی جو ہے دوبارہ سے ان ایکشن ہوگی، خان ان ایکشن ہوں گے، لیکن خان صاحب ایک ریکویسٹ ہے، پلیز آپ کا نظریہ، آپ کی سوچ پہ 22-23 کروڑ عوام جو ہے وہ اس کو سوچ اور نظریے کو بہتر سمجھتی ہے، لیکن خدارہ آپ سے عرض کروں گا کہ اگر آپ کو اس دفعہ اس عوام نے پھر اقتدار کا موقع دیا تو اپنے آجو اور باجو، یعنی جو آپ کی کابینہ شیر سوا شیر جو سرکار آپ نے بٹھائے ہوتے ہیں اپنے آس پاس، آپ نے اپنے ہی ایک سٹیٹمنٹ میں کہا تھا شیخ رشید جیسے بندے کو میں چپڑاسی نہ رکھوں، بعد میں اپنے وزارت داخلہ اس کو دے دی۔ تو خان صاحب پلیز، آپ کی بڑی انٹرنیشنل لیول پہ، پاکستان لیول پہ لوگ آپ کو عزت اور قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، آپ کو ایک اچھا کھلاڑی سمجھتے ہیں،
تو ریکویسٹ یہی ہوگی، میری پرسنلی ریکویسٹ اور عوام کی بھی یہی ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ اس دفعہ دوبارہ منتخب ہوتے ہیں، کامیاب ہوتے ہیں، تو خدا را اپنی کابینہ میں وہ لوگ لے کے آئیے گا، اپنی کابینہ اپنی ٹیم ایسے بنائیے گا کہ جو کہ اس پاکستان کے عوام کے مسائل کے حل، پاکستان کے ساتھ سچائی اور مخلص داری اور دیانتداری کے ساتھ اس ملک کی بھلائی اور بہتری کے لیے کام کریں، اور تاکہ آنے والے دنوں میں جو پاکستان کا امیج ہے انٹرنیشنل لیول پہ وہ بھی بہتر ہو سکے۔ یاد ہوگا ناظرین آپ کو ایک کالم آیا تھا، اس کا بڑا اچھا ٹائٹل تھا وی ڈونٹ نیڈ ایڈ، وی نیڈ ٹریڈ۔ تو انشاءاللہ امید کروں گا کہ آنے والی حکومت اگر پاکستان تحریک انصاف کی ہوتی ہے یا کسی بھی سیاسی جماعت کی، تو وہ اس ملک کی بہتری، بھلائی اور کامیابی کے لیے ضرور سوچیں گے۔ اس عوام کو جو اتنے عرصے سے یہ عوام مہنگائی، بے روزگاری اور غربت اور میڈیکل فیسلٹیز نہ ہونے کی چکی میں جو پس رہی ہے، امید کروں گا اس سے اس عوام کو جلد رہائی مل جائے گی۔ آج کے ولاگ میں فی الحال اتنا ہی۔ آنے والے تجزیے اور خبروں کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کا بٹن دبا دیں تاکہ آپ کو آنے والے تجزیے اور خبروں کے بارے میں اپڈیٹ ملتی رہے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔